فریاد علی فریاد علی ہے فریاد علی سکھایا تھا احمد نے زمانے کو، آئے ہیں تیرے در پہ کیوں آگ لگانے کو؟ امت نے تیرا کیسے احسان چکایا ہے؟ گردن میں جس نے ہے رسن باندھی، اس نے ہی تجھے بی بی مارے ہے تماچے بھی۔ یا ایک یتیم پہ یہ ظلم بھی ہوتا ہے؟ کبھی دیکھا خورشید نے زہرا کا، کیا گزرے گی آئیں گی دربار میں جس لمحہ؟ دربار میں یس رب کا ہر فرد اکٹھا ہے۔ لگایا ہے دروازے پہ ظالم نے بے دردی سے زہرا کو، پیسا ہے کہوں کیسے؟ جرم میرے ہائے محسن کو بھی مارا ہے۔ تغسیل کی خاطر جو لایا گیا جب لاشا، ہے پوچھے کوئی حیدر سے کیا بات ہوئی مولا؟ جو زخمی میری زہرا ہے، زخمی میری زہرا ہے، شہزادی ہے
بس دو ہی ظالم نے جنہیں مارا, دونوں کا یہی بابا پہ رونا تھا فقط شیوا. مصیبت کا محسن یوں پڑھے نوحہ, بس روک قلم اپنا لکھ کر کے ظہیر اتنا.